السلام عليكم، معاك شريف العريق في البودكاست حق دوستو. دوستو میں جو آپ کو اپنی جو ویڈیو کے ٹولز ہیں وہ میں بتاؤں گا کہ میں ویڈیو کس چیز سے بناتا ہوں اور کس سے بناتا ہوں. میں نے جو اپنا ٹرائی پوڈ ہے وہ کدھر رکھا ہوتا ہے. ٹرائی پوڈ میرے پاس ون پوڈ ہے، ون پاؤ کا پوڈ ہے، لیکن وہ جو وہ نہیں ہوتا ون اس کی، وہ جو میں نے خود اپنے خود محنت کر کے بنایا ہوا ہے. بہت اچھا ٹرائی پوڈ ہے قسم سے. اس کے ٹرائی پوڈ نہیں ہے، اس کے ون پوڈ اسے کہتے ہیں. یہ میں نے الگ نام دے دیا اسے. اور بہت ہی اچھا سا اسٹینڈ میں نے بنایا ہوا ہے، گھر میں بنایا ہوا ہے، کسی کو ایک پیسہ بھی نہیں دیا. ساری چیزیں گھر کے خود ہی دیکھ کر، خود ہی بیٹھ کر، محنت کر کے ٹرائی پوڈ بنایا ہوا ہے. اور میرے پاس موبائل کون سا ہے جس سے میں ویڈیو بناتا ہوں، اور میرے پاس مائک کون سا ہے جس میں میں وائس کرتا ہوں، اور میں جس چیز سے اور کون سی ایپ سے میں اپنے ویڈیو ایڈٹ کرتا ہوں. نہ میں اس کے لیے کوئی کمپیوٹر یوز کرتا ہوں، نہ میں کوئی لیپ ٹاپ یوز کرتا ہوں. جتنا بھی کام ہے میں اپنے موبائل سے کر رہا ہوں، ویڈیو اس سے کر رہا ہوں. اس کی میموری بھی اتنی نہیں ہے، لیکن بس کچھ آگے پیچھے کر کے ایپس میں سے بہت زیادہ ہے. اس میں بہت سے ایپس ہے جو میرے مجھے مدد دیتے ہیں تھم نیل بنانے میں. یہ اس میں یہ تو ہوتے رہیں گے اور بات ہی ہوتی رہیں گی. چلو ہم دکھاتے ہیں اپنی چیزیں اور اپنا ٹرائی پوڈ. اپنی چیز ٹرائی پوڈ دکھاتے ہیں، ٹرائی پوڈ نہیں ون پوڈ دکھاتے ہیں، جس میں مائک دکھاتے کون سا مائک ہے، اور اپنا موبائل بھی شو کرائیں گے کون سا موبائل ہے، اور جس پہ میں وہ ایڈٹ کر رہا ہوں ویڈیو وہ ایپس بتا دیتا ہوں. اس ایپس کا نام ہے کین ماسٹر. کین ماسٹر ایک ایسا ایپس ہے جس میں بہت زیادہ ایسے آپشن ہیں جو ویڈیو کو بہت اچھی طرح بناتے ہیں، بہت اچھی طرح ویڈیو ایڈٹ کر لیتے ہیں، اور بہت اچھا ایپس ہے. جتنا اس کا صفت کیا جائے نا تو کم ہے. میں نے کوئی پرچیز نہیں کیا، میں کوئی اور کریک فائل اس کا ڈاؤن لوڈ کیا جس میں نہ کوئی واٹر مارک آتا ہے، نہ کوئی اور اس طرح چیز آتا ہے جس سے. تو وہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ واٹر مارک کو کس طرح کریک اپنے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، یہ واٹر مارک کو کس طرح ختم کرنا ہے، یہ چیزیں جو پیسے سے بائی کرتے ہیں عام میں، تو اس کو اپنی کس طرح مثلاً اس کو کریک کو ڈاؤن لوڈ کر کے یہ چیزیں فری میں استعمال کر سکتے ہو جس کا کوئی وہ نہیں ہوتا. وہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتائیں گے. اس ویڈیو میں جو ہم اپنا ون پوڈ، ون پیڈ پوڈ، مطلب ٹرائی پوڈ نہیں ون پوڈ، وہ آپ کو دکھائیں گے. چلو دیکھتے ہیں. جی فرینڈز، آپ اس وقت دیکھ سکتے ہو کہ یہ میرا ون پوڈ ہے جس کو میں نے اپنی محنت سے اس طرح بنایا ہوا ہے. یہ میں نے لیا ہوا ایک بوتل، بوتل کو آدھا کاٹ کے اس میں ایک پیپ دیا ہوا ہے، تو یہ تھوڑا سا نیچے وہ بجری ڈال کے نا تو پائپ لگا کے پھر سائڈ سے بجری ڈال کے اس میں پائپ مضبوط ہو گیا. یہ پائپ اس کا ویپر کا پائپ ہے، ویپر ٹوٹا ہوا تھا اسے میں نے پھر ادھر میں نے کیا جو کمال کیا، یہ دیکھ سکتے ہو ادھر. یہ پائپ نہیں، یہ میرے پاس وہ ہے سیلف اسٹک، ناٹ گیٹ اے ٹرائی پوڈ. ٹرائی پوڈ بہت تو وہ ہوتا ہے، یہ اپنی جب چاہتے ہو نا تو گھر میں بھی بنا سکتے ہو اگر آپ بنانا چاہتے ہو. یہ میرے پاس ایک سیلف اسٹک پڑا ہوا تھا، بھائی نے مجھے دیا تھا تو میرے پاس ہی تھا، تو اس کو میں نے ادھر سے کاٹ کے نا ادھر میں نے ایک کاغذ کا گتا لگایا، اوپر سے ٹیپ لگایا، یہ جگہ تھوڑا سا بڑا ہو گیا تو یہ بالکل اس سے یہ ٹرائی پوڈ گرتا نہیں ہے، وہ نہیں گرتا سیلف اسٹک. یہ ہے میرا ٹرائی پوڈ جیسا مجھے کام ہی دیتا ہے، اور میں اسے ویڈیو بناتا ہوں. ماشاء اللہ بہت اچھے اس کا لک بھی ہے. یہ میرے ساتھ ہی پڑا ہوتا ہے ہر جگہ، اور ادھر میں بیٹھ کے صوفے پہ اس پہ میں ویڈیو بناتا ہوں، اس سے بیٹھ کے میں ویڈیو بناتا ہوں، ایڈٹ کرتا ہوں. اور اب ہم آپ کو دکھائیں گے میرے پاس موبائل کون سا ہے. اس کا نام سیمسنگ J76، یہ بہت اچھا موبائل ہے، کوالٹی کے لحاظ سے بھی بہت اچھا ہے، ویڈیو بنانے میں بھی بہت اچھا ہے، کیمرہ بھی اس کا بہت اچھا ہے. سیمسنگ موبائل بہت اچھا موبائل ہے. اور یہ ہے میرے پاس مائک، یہ میں نے ہول سیل دکان سے خریدا ہے 250 روپے کی، اور کچھ بھی نہیں بس یہ چیزیں. اور فرینڈز ویڈیو آپ نے دیکھ لی، اگر آپ کو پسند آئی ہوگی تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اور اگر جو ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. چینل کو اگر کوئی اس فیملی کا ممبر بننا چاہتا ہے یا سمپل سادی سی فیملی اسے کوئی ممبر بننا چاہتا ہے تو پلیز سبسکرائب کرنا آپ کے لیے بہت ہی ضروری ہے، اور ساتھ بیل آئیکن پریس کرنا بھی ضروری ہے جو ہماری نئی اپڈیٹس ہے آپ تک پہنچتے جائے. اوکے، اللہ حافظ.